جشنه غوص البراق. كي مبارك ستيج پر رونق افروز، قابل صد احترام علماء حق، بالخصوص صدر الجلاس عزيز گرامی وقار حضرت علامہ و مولانا مفتی خورشید عالم صاحب قبلہ رضوی، ناظم جلسہ و قائد جلسہ محب محترم حضرت علامہ مولانا شان علی صاحب قبلہ اشرفی، زینت مسند تدریس محبی مخدومی حضرت علامہ و مولانا عثمان غنی صاحب قبلہ مرکزی، نقیب محفل محب محترم حضرت حافظ و قاری عبدالحفیظ صاحب قبلہ رضوی، حضرت علامہ مولانا جلال الدین صاحب قبلہ رضوی و دیگر علماء سامعین خواتین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن أولياؤه إلا المتقون. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا شفيعنا ومولانا محمد، بارك وسلم وعلى آل سيدنا شفيعنا ومولانا محمد، بارك وسلم صلوا عليه صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله، صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا حبيب الله، صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا نبي الله صلى الله تعالى عليك وسلم. یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلا یا رد شہید کربلا کے واسطے، قادری کر قادری رد قادری یوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے، غوث اعظم بمن بے سر و ساما مدد، قبلہ دی مدد کعبہ ایمان مدد، بگرداب بلا افتاد کشتی، ضعیفات شکسترا تو پشتی، بحق شیخ عثمان ہارونی مدد کن یا معین الدین چشتی.
سرورا شاہ کریما دستگیرا اشرفا حرمت روح پیمبر یک نظر کن سوئبا سنی امن نعرہ تکبیر و رسالت می زنم تمزے دو بنگر عمر عثمان و حیدر می زنم و قادری امن نعرہ یا غوث عاظم می زنم تمز شیخ احمد رضا خان قطب عالم می زنم حضرات گرامی آج کی اس عظم الشان اجلاس میں بہت ہی دیر سے آپ حضرات علماء کرام کے خطابات سماعت کر رہے ہیں شورا اعزام سے نعت و منقبت کی صدائیں بھی سماعت کر رہے ہیں اب آپ کا مجمع دیکھ کر لگتا نہیں ہے کہ بریانی کے سوا کچھ بچا ہے تو تھوڑی دیر آپ حضرات دل جمعی کے ساتھ بیٹھیں اس وقت آپ کی تعداد یقیناً کم ہے لیکن ممکن ہے کہ یہاں سے اٹھنے والی آواز سرحد میں رہنے والوں تک پہنچ جائے اور انہیں تنبیہ بھی ہو جائے کہ غوث اعظم کے غلام رات کی تاریکی میں بھی اہل سنت و جماعت کے بارڈر پر پہرا دیتے ہوئے نظر آتے ہیں ہماری ماں بہنیں بھی موجود ہیں اور کثیر تعداد میں ہیں تو اگر آپ بھی اطمینان و سکون کے ساتھ کچھ باتیں سماعت کریں تو انشاءاللہ عزوجل دنیا و آخرت میں آپ کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہوگا